कि क्यों हम ये नहीं सोचते कि कौन है ये, कौन इस मुल्क के अंदर इंतशार फैला रहा है, कौन सी वो कूतें हैं जो पाकिस्तान को पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों से लड़ाना चाहते हैं। ये किस्सा तब से शुरू होता है जब पहले जबान के नाम पे, फिर मजहब के नाम पे, फिर मसलक के नाम पे, फिर इलाके के नाम पे, फिर जबान के नाम पे पाकिस्तानियों को आपस में दस्ते गिरेबान किया, लड़ाया गया गैर के एजेंडा पे। फिर इदारों को अवाम से लड़ाया गया, कभी फौज के खिलाफ, कभी इंटेलिजेंस एजेंसीज के खिलाफ। तो मेरा सवाल यह है, अल्लाह के घर में बैठ के मैं ये कह रहा हूं, मेरा सवाल यह है पाकिस्तानी कौम से और वो तमाम कुव्वतों से कि अगर पाकिस्तान जैसी फौज और इंटेलिजेंस एजेंसीज शाम के पास होती, इराक के पास होती, लीबिया के पास होती, तो क्या उम्मत की बेटियां और उम्मत के बुजुर्ग, वो मदरसे, इमाम बारगाहें, मस्जिदें, वो इंसानियत सोज मजालिम जो रंगविनिया में हो रहे हैं, जो अफगानिस्तान में हो रहे हैं, मेरे मुसलमान मुल्क में, जो ऑक्युपाइड कश्मीर में हो रहे हैं, ये वही एजेंडा है। इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना, इस मुल्क को हर नेज पर नुकसान पहुंचाना। लेकिन मेरा ईमान ये हम सबका कि उन तमाम कुव्वतों को इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह हम यकजहती से, इत्तेफाक से, इत्तेहाद से और शेयर एक कमिटमेंट से कि अल्लाह और अल्लाह के महबूब के मानने वाले अतिउल्लाह व अतिउर रसूल कभी भी इस मुल्क पर आंच नहीं आने देंगे। हम अपनी जानें कुर्बानी जरूर करेंगे क्योंकि ये फलसफा हुसैन है। अब बात यह है कि उलमाए कराम यहां पे हैं, वुरसा यहां पे हैं, वफाक का क्या काम है? अव्वल लीडिंग रोल सूबाई हुकूमत, चीफ मिनिस्टर साहब से भी मैं उठकर, बुखारी साहब हम उठकर आ रहे हैं वहां से, चीफ मिनिस्टर साहब, सूबाई हुकूमत, पीछे वफाक की हुकूमत, मेरी तमाम सिविल आर्म फोर्सेस, पाकिस्तान की तमाम की स्टेक होल्डर्स, हम इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह। और वो लोग जो कहते हैं कि हजारा कम्युनिटी बेशक जुल्म अजीम हुआ है आपके साथ, माजी के लिए मैं भी गुनाह अल्लाह से माफी मांगता हूं, एक पाकिस्तानियों के नाते मुझसे भी शायद पूछा जाए, जुल्म अजीम हुआ है। अभी हम आते हुए मैं कह रहा था कि बच्चों के चेहरों को देखें, उनकी आंखों को देखें, बुजुर्गों को देखें। जब से मुझे यह ओहदा अल्लाह के बाद प्राइम मिनिस्टर ने दिया है, मैं हर दफा यहां पे आता रहा हूं, आपके बीच में बैठता रहा हूं, कोई खौफ नहीं, किसी का भी खौफ नहीं, सिर्फ जान उस रब को देनी है। हमने किसी के इशारों पे नहीं चलना, हमने किसी की सोच पर मुसल्लत नहीं करना, हमने किसी को हकीर नहीं समझना, क्योंकि अल्लाह और अल्लाह के महबूब के अहकामात की नफी है। सवाल यह है कि जुल्म हुआ आपके साथ, अब हम आपके साथ शाना बशाना खड़े हैं, लेकिन हमारी नीयत, अल्लाह कहते हैं जैसी तुम्हारी नीयत वैसे फैसले होंगे, जैसे तुम गुमान करोगे वैसी अल्लाह की तरफ से फैसले आएंगे। मुझे अपनी औलाद की कसम है, मैंने जान अल्लाह को देनी है। हम आपके इस दर में बराबर के शरीक हैं और जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, रियासत ऑल आउट जाएगी। और वो लोग जो कहते हैं कि हजारा कम्युनिटी के साथ जो ज्यादती हुई किसी ने कोई पकड़ा नहीं, मेरे पास मेरे आईजीएफसी बैठे हैं, 27 लोगों की लिस्ट आर्मी कोर्ट से, बहुत सारों को सजाई हुई अक्रॉस द बोर्ड। पाकिस्तान में क्रैकडाउन हुआ, यही वजह है कि 9 महीने बाद उन बदबख्तों को एक मौका मिला। और फिर सवाल यह भी है उन तमाम कुव्वतों के लिए कि ये जो वाकया होता है, ये अगर एक खास इलाके को टारगेट करना होता, ये उस रब का करम है कि अल्लाह ने उनको जो तोड़ लाना चाहते थे, ये जब कॉन्वॉय रोजाना आपको सिक्योरिटी देके जो आपकी जरूरियात है उसके हवाले से, ये उस गाड़ी पे भी टारगेट हो सकता था। लेकिन मेरे रब की अपनी एक रब बेनियाज है। हमारा काम है निकनियती से आगे बढ़ना, और मेरा ये ईमान है और प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन है इंशाअल्लाह कि बलोचिस्तान को उठाना है, बलोचिस्तान की महरूमियां खत्म करनी है। गिलगित बल्तिस्तान, वो तमाम इलाके जिनको गले नहीं लगाया, हम आपके साथ खड़े हैं। और इस तरह ऐलानात नहीं करेंगे या सिर्फ जबानी हद तक कि हम जी मजम्मत करते हैं, या ये जो इतने दिन लगे
ہم مسلسل بیٹھے ہوئے ہیں تمام کی سٹیک ہولڈرز، رات کو 1 بجے تک وہ پاکستان کے تمام وہ ادارے، ان کے ساتھ میٹنگز ہوتی رہیں، ابھی بھی میٹنگز ہم کر کے آئے ہیں. تو پاکستانی قوم کے لیے میسج یہ ہے کہ آزمائشیں قوموں پہ آتی ہیں، سب سے بڑی آزمائش یاد رکھیے اللہ کن پر لاتا ہے؟ اپنے پیاروں پہ. اور یہ خاصہ فلسفہ حسین اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. ہم نے سر نہیں جھکانا، ہم نے گھبرانا نہیں ہے، ہم نے ڈرنا نہیں ہے، ہم نے منہ پھیرنا نہیں ہے. ہم نے انشاءاللہ باذن اللہ ان کا مقابلہ کرنے اور مقابلہ کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے. لیکن آپ سے استدعا یہ ہے کہ ہماری نیت پر کبھی شک نہ کریں. استدعا یہ ہے، مرنا ہم سب نے ہیں، لیکن اس ملک کو امن کا گہوارہ بنائے گی انشاءاللہ. ویسٹرن بارڈر پہ بھی فنسنگ سٹارٹ ہے. ایسٹرن بارڈر یہ افغانستان کے ساتھ اور ایران کے ساتھ آل آؤٹ. یہ جب ہمارا گھر سیکیور ہوگا، گھر کے اندر تمام ایفیکٹو میکینزم ہوں گے. آپ کے الیکٹڈ ریپ صوبائی حکومت کا حصہ ہیں، ان سے آپ پوچھیں، حلفاً پوچھیں کہ جب وہ اسلام آباد آتے ہیں ہم ان کو گلے لگاتے ہیں، ان کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہے. میسج یہ ہے کہ صرف ہزارہ کمیونٹی کی حد تک نہیں، میرا بلوچستان کا ایک ایک بلوچ، میرے بلوچستان کا ایک ایک پشتون، میرے بلوچستان کا کوئی بھی باسی ہو، چاہے وہ پنجابی ہو، چاہے وہ کسی مذہب، کسی سوچ، کسی علاقے، کسی فکر، کسی بھی علاقے کا کیوں نہ ہو، ریاست ان کو عزت دے گی. اب آپ ہی کو آگے رکھ کے علماء کرام، یہاں کی جو لوکل کمیونٹی ہے، ہم نے آپ کی سوچ کے مطابق آگے جانا ہے. آپ ہمیں ایک راستہ دیں، کس راستے پہ چلیں، ہم آپ کے تھرو آگے جانا چاہتے ہیں. ریاست پاکستان، یہ پرائم منسٹر صاحب کے ڈائریکٹیوز ہیں، اور یہ چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ابھی ڈسکشن، ان کی ٹیم ہمارے ساتھ آئی ہوئی ہے. میرے ساتھ ظفر اللہ صاحب آئے ہوئے ہیں، ہوم منسٹر ضیاء اللہ صاحب، سوری، ہوم منسٹر صاحب میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں، ان کی پوری ٹیم آئی ہوئی ہے. آپ ہمیں، اور یہ میں اوپرلی بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کے گھر گھر تک یہ بات پہنچے، اور وہ قوتیں جو پاکستان کو موقع ڈھونڈتے ہیں کہ ایسا موقع ہے اور پاکستان یا پاکستان کے اداروں کو بدنام کیا جائے یا اقوام عالم میں نیگیٹو پرسپشن دی جائے، ان سب کے لیے میسج یہ ہے کہ ہمارا ہونے کا یقین اس رب سے جو تمام جہانوں کا خالق مالک ہے. ہم پریشر میں نہیں آتے، ہم نہ کسی کو انڈرمائن کرتے ہیں. بدنیتی کرنے والے کو اللہ ذلیل و رسوا کرتا ہے. ہم حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے. زیادتی جو بھی کرے گا، چاہے وہ جتنا بڑا کیوں نہ ہو، اس کو سزا ریاست دے گی انشاءاللہ باذن اللہ. آخر میں آپ سے ریکویسٹ ہے، التجا ہے، میرے وہ بارڈر پہ جو جوان، چاہے وہ سیاچین پہ ہیں، چاہے کسی بارڈر پہ، میری وہ لیوی، میری ایف سی، میرا عام پاکستانی، میرے وہ بچے جو گھروں میں اسکول جاتے ہیں، کیا مجھے اور میری حکومت کو نہیں پتا کہ ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ کیا ہوا ہے، آپ کے کاروباروں کے ساتھ کیا ہوا ہے، آپ کے بچے اسکول اور کالج، آپ کی ایک اور قوم کی ایک بیٹی ابھی ایک کمپٹیشن میں جوڈو میں اس بچی نے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے. ایک ایونٹ میں میں نے سب کو کہا کہ یہ قوم کی بیٹی دیکھیں، گھر کی 4 دیواری کے اندر اس نے قوم کو عزت دی ہے. آپ کا جو ٹیلنٹ ہے وہ کسی سے چھپا نہیں ہے، لیکن خدا کے لیے ان وسوسوں، ان قوتوں جو کہ 5th جنریشن وار، ہائیبریڈ وار، سوشل میڈیا میں مختلف طریقے سے ہمیں لڑانے کے اور غلط قسم کی چیزیں چلانے سے قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. آپ کو کے غم میں وہ شریک نہیں ہو رہے، آپ کے غم میں وہ اضافہ کر رہے ہیں، آپ کو لڑوانا چاہتے ہیں، آپ کو اور اس قوم کو پوری دنیا کے آگے رسوا کرنا چاہتے ہیں. خدا کے لیے ہمیں ایک ہونا ہے، خدا کے لیے. اور یہ میری اللہ سے دعا ہے کہ اگر میں اور ہم ادھر بدنیتی سے آئے ہیں تو اللہ ہمیں ذلیل اور رسوا کرے گا. اگر ہم نیک نیتی سے آئے ہیں تو اللہ کی غیبی مدد ہمارے ساتھ شامل ہوگی انشاءاللہ. یہ ہمارا ایمان ہے. انشاءاللہ پاکستان تا قیامت سلامت رہے گا. انشاءاللہ بلوچستان کا ہر ایک ذرہ، ہر باسی خیر و عافیت کا ذریعہ بنے گا. انشاءاللہ ایک عظیم قوم بنیں گے، ایسی قوم بنیں گے اور دنیا کے لیے مثال بنیں گے. یہ میرا ایمان ہے کہ روز محشر کے دن انشاءاللہ باذن اللہ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پاکستانی قوم اور آپ کی قربانیوں پر فخر کریں گے انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. جناب بات یہ ہے، آپ کے تشریف آوری کا شکریہ. ہم اس غمگین ماحول میں آپ کو تو خوش آمدید نہیں کہہ سکتے، لیکن آپ کے تشریف آوری کا شکریہ.
لیکن توقع یہ تھا